अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक़ अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाज़िर खिदमत है। बातें तो करने की बहुत सी होती हैं, पर आपको पता है सिलेक्ट किया जाता है और उन्हीं इश्यूज़ पे बात करनी चाहिए। जिस मैं वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस वक्त थोड़ी देर बाद अपना मियाँ शहबाज शरीफ साहब की और ख्वाजा आसिफ की ज़मानत बाद गिरफ़्तारी की समाअत होनी है। दोनों में नोटिस हो जाएगा, दोनों में जवाब मांगा जाएगा, वो डिटेल आपके सामने आएगी। अभी उस पर मैं अपना डिटेल में मैं वीलॉग कर चुका हूँ और दोनों केसेस में बता चुका हूँ। ख्वाजा आसिफ की ज़मानत तो मैंने जैसे कहा था कि बड़ा मुश्किल नामुमकिन सा केस है उनका, और जहाँ तक मियाँ शहबाज शरीफ है वो हार्डशिप के ऊपर बुनियाद बनाई है या मेडिकल ग्राउंड पे वो क्या बनता है वो तो सीधा फिर बाद में बताएंगे। अभी जो आज मैंने इशू बताना है, मेरी शहजाद शौकत साहब से एडवोकेट जो असद मली साहब के वकील हैं उनसे एक बड़ी तफसीली मुलाकात हुई डस्का के इलेक्शन के हवाले से। उनसे फिर मुख्तलिफ़ सवालात और मुख्तलिफ़ चीज़ें डिस्कस की और पूछी, और जो एक बात बड़ी वाज़ेह तौर पर जो है ना, जो मैं हम सब का एक ओपिनियन है कि इलेक्शन कमीशन आला अदालतों के फैसलों को मानने से गुरेज़ करता है। अक्सर कई फ़ैसले बैठ के डिस्कस हो रहे थे। वो एक डिलिमिटेशन के केस का बावलपुर के हवाले से वो डिस्कस कर रहे थे कि वो यानी हाई कोर्ट अगर कोई फ़ैसला करती है तो उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन या सुप्रीम कोर्ट कोई फ़ैसला करती है उस फैसले को ये मानते नहीं है ये। और इस वक्त एक वजह ये भी बताई कि इस वक्त ज़्यादा तादाद यहाँ वकला की है, यानी वकला यानी कोई जज भी अगर बन गया है तो पहले वो वकील रहा है। तो ये भी एक तरीक़ाकार है कि जब आपको पता है एक वकील होता है तो वकील तो किसी की सुनता नहीं है ना, तो ये एक नॉर्मल सी एक पोजीशन है कि इलेक्शन। और फिर वो सारी डिटेल में मिसाल के तौर पर उर्दू की दरख्वास्त का जिक्र किया कि नौशीन ने जब पहले दिन जब इलेक्शन ख़त्म हो गया और उसके बाद जाकर दरख्वास्त दी फिर 26 हल्कों के हवाले से, और तकरीबन कोई उनके वकील ने कुछ दिन गुजरने के बाद गालबन 3 या 4 दिन गुजरने के बाद या 3 दिन गुजरने के बाद पूरे हल्के का इलेक्शन दोबारा कराने के 1000 सफ़ों की वो दरख्वास्त जमा कराई। और वो दरख्वास्त की कॉपी तो दी ही नहीं गई असद वली को कि और यार उनके वकला को, ये इलेक्शन कमीशन के सामने दरख्वास्त थी और वो डेट्स वाइज वो सारा बताया। और सेक्शन 9 के हवाले से जो कि मैं अपने वीलॉग्स में बता चुका हूँ, उन्होंने सेक्शन 9 के हवाले से बेंच का कि बेंच भी समझता है कि सेक्शन 9 जो है ना वो ये इख्तियार नहीं देता समरी प्रोसीडिंग बगैर कोई तहकीक की हो। यानी मिसाल के तौर पर जिस डेट के लिए केस लगा तो उसमें वीडियो आई, उन वीडियो को देख के सारा इलेक्शन कह दिया, हालांकि जो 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 दरख्वास्त दायर की 1000 सफ़ों की वो कॉपी तक ना दी। और रिटर्न एक जो बड़ी मज़ेदार बात उन्होंने साथ बताई कि रिटर्निंग ऑफिसर जब इलेक्शन कमीशन के सामने पेश हुआ तो उसने बड़ा वाज़ेह तौर पर स्मूथ इलेक्शन का कहा। और चीफ इलेक्शन कमीशन ने कहा कि आपने तो टेलीफोन पे कहा था कि यहाँ बहुत ज़्यादा हंगामे हुए हैं, और ये बात शहजाद शौकत साहब कहता रहे कि मैंने तो ये नहीं जिक्र किया, लेकिन नौशीन अमजद के वकील ने सलमान अकरम राजा ने अपने जो आर्गूमेंट्स या डिटेल भिजवाई हैं उसमें इस बात का एडमिट कर लिया है कि रिटर्निंग ऑफिसर ने यानी मिला हुआ था, ये कहना था बज़ाहिर उनका, लेकिन हर एक को पता है कि रिटर्निंग ऑफिसर ने जिसकी बुनियाद के ऊपर भी आपने ये सारे हलकों की री पोलिंग के ऑर्डर दिए थे, तो रिटर्निंग ऑफिसर का वो बयान भी बड़ा अहमियत का हामिल है। फिर एक और बड़ी ज़बरदस्त चीज़ जो डिस्कस हुई, इसमें मैं बहुत पहले भी बात कर सका हूँ कि और इसमें कोर्ट को उन्होंने कन्विंस करने की कोशिश की कि ये शॉर्ट ऑर्डर का इनके पास इख्तियार कहाँ से आ गया। और वो बात बड़ी लॉजिक है। इलेक्शन कमीशन अक्सर शॉर्ट ऑर्डर पास करता है और डिटेल रीजनिंग अब होता क्या है कि आदमी कोई अपील फाइल करता है या आदमी को ऑब्जेक्शंस लेता है किसी जगह के ऊपर, तो वो ऑर्डर के अंदर जब ऑर्डर डिटेल ऑर्डर लिखते हैं उसमें वो लकूनास फुल कर लेते हैं। मुझे अच्छी तरह याद है अलीम खान वाले ऑर्डर के केस के अंदर भी जब ऑर्डर दिया था उन्होंने, तो मैंने बड़ी डिटेल में जब बहस की थी शॉर्ट ऑर्डर देने के बाद, डिटेल ऑर्डर में जो मैंने पॉइंट्स उठाए थे वो सारे के सारे पॉइंट्स को मीट कर लिया गया। तो ये शॉर्ट ऑर्डर का कॉन्सेप्ट आइन और कानून में इजाज़त है ही नहीं। इलेक्शन कमीशन शॉर्ट ऑर्डर पास ही नहीं कर सकता। शॉर्ट देखे ना, शॉर्ट ऑर्डर आपको रीज़न देनी है। सिविल कोर्ट के अंदर केस लगा हो आपका जहां दोनों के राइट्स की बात हो, आर्टिकल 10A आपका आ चुका है, उस पर एनफोर्समेंट की बात हो, तो वो सारी शहादतें देखनी है, रिकॉर्ड देखना है, रिकॉर्ड देखने के बाद फैसला करना है ना। तो शॉर्ट ऑर्डर में आप सारा सेटिसाइड कर दे वो रीज़न क्या है, क्या वजूहत है। और ये भी याद रखिएगा इस ऑर्डर को जब आगे चैलेंज करना होता है तो जजमेंट्स को सुपीरियर कोर्ट्स की मौजूद हैं कि डिटेल रीजनिंग का आपने इंतज़ार नहीं करना, आपने उसके मुताबिक चैलेंज कर देना है।
تو یہ بھی ایک مجبوری ہے. تو یہاں یہ الیکشن کمیشن کو شاید یہ ایک پریکٹس چھوڑنی پڑے گی یا انہیں جسٹیفائی کرنا پڑے گا کہ شارٹ آرڈر کا اختیار کہاں سے آ گیا. معاملہ اب سپریم کورٹ کے سامنے ہے. امید ہے کہ سپریم کورٹ اپنی ججمنٹ کے اندر اس بات کو بھی کیٹر کرے گی کہ شارٹ آرڈر کا جو ایک پریکٹس چلی آ رہی ہے, کسٹم چلی آ رہی ہے الیکشن کمیشن کے سامنے. الیکشن کمیشن میں جو طریقہ کار ہے وہ دیکھیں, کانسٹیٹیوشنل باڈی اپنی جگہ ہے. دیکھا جائے تو کانسٹیٹیوشنل پرووائڈ کرتا ہے ایڈوکیٹ جنرل کو بھی, اٹارنی جنرل کو بھی. یہ ساری کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں, آڈیٹر جنرل بھی ہے. تو ویدر دے آر ناٹ آنسریبل ٹو کورٹ, دے آر آنسریبل ٹو کورٹ. جوڈیشل ریویو میں کہ سارے معاملے عدالتوں کے سامنے آتے ہیں, ایک ایک چیز ڈسکس ہوتی ہے, ایک ایک کردار سارا سامنے واضح آتا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی ایسا مسئلہ ہے یا کوئی دقت ہے یا کوئی پرابلمز ہے. تو الیکشن کمیشن کو یہاں بیٹھ کر رویہ اپنا یہاں ٹھیک کرنا پڑے گا اور ان چیزوں کو آگے لے کے آنا پڑے گا کہ عوام کو حقائق بتائے جا سکے. بحث انہوں نے تقریباً اپنی ساری کنکلوڈ کر کے عدالت کے سامنے, جو میں اپنے ویلاگز میں کہہ بیٹھا ہوں کہ سیکشن 9 میں یہ اختیار نہیں ہے سمری ٹرائل میں, جب تک کوئی ساری چیزوں کو بیٹھ کر آپ دیکھ نہ لیں, یعنی شہادتیں ہیں, کراس ایگزامن نہ ہو جائے, ڈیٹیل ڈسکشن نہ ہو جائے, آپ یہ کیسے کر سکتے ہیں. ایک پوائنٹ اور ساتھ جو آپ کا ڈسکس ہوا کہ 60 دنوں کا ٹائم ہوتا ہے, یعنی مثال کے طور پر الیکشن کمیشن کے پاس 60 دنوں کے اندر وہ 59ویں دن ایک شارٹ آرڈر جاری کر دے. شارٹ آرڈر کے بعد ریزن جو اس کے بعد جا کے لکھے تو اس آرڈر کی حیثیت قانونی کیا ہوگی. بڑے اہم سوال اٹھائے ہیں, بڑی اہم چیزیں انہوں نے اٹھائی ہیں, اور جو ہم اپنے ویلاگس میں بات کرتے رہے ہیں, جو ہم ڈیٹیل بتاتا رہا ہوں ریزننگ آرٹیکل 10A کے حوالے سے. پھر اگلی بات ہے کہ یہ سارا جتنا بھی میٹر تھا یہ سارا الیکشن ٹرائبیونل نے دیکھنا تھا کہ جہاں اگر ری پول ہونے ہیں یا ایسی کوئی بات تھی تو یہ الیکشن ٹرائبیونل میں معاملہ جاتا. الیکشن ٹرائبیونل اس سارے معاملے کو دیکھتا, شاہتے ریکارڈ کرتا اور اس کے بعد کوئی احکامات جاری کر سکتا تھا. لیکن الیکشن کمیشن سمری پروسیڈنگ میں یا اس طرح کے آرڈر یا ان کے آرٹیکل 10A کی اور ججمنٹس بڑے کا ذکر کیا ہے, اس کی یعنی صریحاً خلاف ورزی ہے. ایک اور بات ہے جو اگلی بات ہوئی ہے کہ جو ووٹ جو فارم 45 کے حوالے سے جو نوشین امجد نے اسد ملک کے وہ فارم جو انہوں نے دیے, جو بقایا جو انہوں نے پیش کیے ہیں کہ یہ والے اوریجنل فارم ہے, اگر وہی اوریجنل فارم کو مان لیا جائے تو 1700 ووٹ سے, ابھی تک یہ بات کسی نے نہیں بتائی ہے چونکہ ریکارڈ پہ ہے, وہ اسد ملک 1700 ووٹوں سے جیت چکے ہیں. وہ جو 26 پولنگ آفیسر یا 18 یا 19-20 جو بعد میں آئے تو وہاں وہ ڈفرنس یہ 7000 کے قریب کا ہے. یعنی اگر ان کو رد بھی کر دیا جائے, جو نوشین امجد نے جو فارم 45 وہاں جمع کروائے اور جو ان کا ریکارڈ اگر دیکھ لیا جائے تو یہ بات آپ لوگوں کے سامنے پہلی دفعہ رکھی جا رہی کہ 1700 ووٹوں سے اسد ملک جیت چکا تھا. تو ان ساری چیزوں کو سم اپ کرنے کے بعد میں بھی پہلے کہہ چکا ہوں, ان کا بھی اپنا ایک اوپینین ہے کہ انہوں نے کہ وہاں پر, اور وہ تیار ہیں کہ وہ یعنی چاہتے وہ یہ ہیں سارے حلقوں میں اس لیے کرانا چاہتے ہیں کہ شہری حلقوں میں جہاں وہ ہار رہے تھے وہاں ان کی کوئی پوزیشن بہتر ہو جائے گی اور وہ چانس بن جائے گا الیکشن. وہ تقریباً الیکشن وہ ہار چکے ہیں 1700 ووٹوں سے. جو نوشین امجد کے پاس بھی سارا ڈیٹا موجود ہے, ساری ریکارڈ سارا موجود ہے, جو فارم 41 دیے 45 دیے, جو الیکشن جو پریزائڈنگ افسر وغیرہ نے آ کر فارم 45 جمع کرایا اس سے مطابق 7000 کے قریب ہیں. تو ان کی طرف سے انہوں نے کہا تھا ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اسد ملک کی طرف سے, وہ 23 حلقوں میں یا 20 حلقوں میں متنازع حلقوں میں پولنگ ہو جائے. آج بھی وہ الیکشن جیتے ہوئے ہیں. اگر صرف ان متنازع حلقوں کے اندر دوبارہ ری پولنگ ہوتی ہے یا حالات آتے ہیں تو یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا. یہ ویسے بھی بات ہے نوشین امجد جو ووٹ الیکشن ہار چکی ہیں. ایک اور بات میں نے جو ان سے پوچھی وہ کہ رانا ثناء اللہ, احسن اقبال, یہ سارے وہاں پہنچے ہوئے تھے اور یہ وائلیشن ہوئی, اس پہ نوٹس انہوں نے کہنا تھا کہ نوٹس ہوا ہے, اس پہ فائنل آرڈر نہیں ہوا. تو یہ ذہن میں رکھ لیں کہ مینٹیلٹی آپ کے سامنے کلیئر ہے کہ الیکشن لڑنے کا انہیں پرانا تجربہ ہے, انہیں پتہ ہے کہ فراڈ کا کرنا ہے, گڑبڑ کا کرنی ہے, کس طرح چیزوں کو مینور کرنا ہے, اور انہیں چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے وہ چیزیں, اسی لیے یہ حلقے میں یہ سارے موجود رہے. عظمیٰ بخاری بھی گئی ہوئی تھی, عطاء اللہ طاہر بھی, اور ان کی ایم این اے ایم پی ایز, حالانکہ یہ ایم این اے ایم پی ایز یہ حلقے میں نہیں جا سکتے ووٹنگ کے لیے بھی, پولنگ کے لیے, اور سارے پروسیس کے اندر یہ ان کا جو جانا ہے یہ بھی کئی سوالات جنم دیتا ہے. ایٹ دی اینڈ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. میں پھر بات کو دہراتا ہوں کہ NS 75 ڈسکا کا جو ہے سپریم کورٹ کا متوقع فیصلہ, الیکشن کمیشن کا سیکشن 9 کا جو آرڈر ہے وہ آرڈر سیٹ اسائڈ ہو جائے گا,
اور زیادہ سے زیادہ اگر ہو سکے گا تو 26 یا 18 یا 20 جو متنازع حلقے ہیں اس کے اندر الیکشن ہوگا. اور اگر وہاں الیکشن ہوتا ہے، اور اس سے پہلے بتا چکا ہوں کہ فارم 45 جو ہے نا نوشین نے دی، اس کے مطابق 1700 ووٹ سے اسد ملک جیت چکے سے. اگر دوبارہ متنازع حلقوں میں الیکشن ہوتا ہے تو یہ پی ٹی آئی الیکشن بڑے آرام سے جیت جائے گی. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم. خدا حافظ.